ये वहाँ से फिर पार्सल होता है, पार्सल होके फिर यहाँ पे उतारा जाता है। अब ये हाजियों को दिया जाएगा अंदर, ये उनका सामान उतारा जा रहा है। बसें अभी आई हुई हैं माशाल्लाह, हज की रौनक मदीना पाक में, सुभान अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जी अली रज़ा मदीना शरीफ से। आज इंशाल्लाह हमारा व्लॉग होने वाला है एक ज़बरदस्त, क्योंकि हमने अब आज के दिन इंशाल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े पे जाना है, वहाँ पे सलाम पेश करना है और उसके बाद कुछ यानी हुजाज कराम के बारे में बताना है। मदीना की रौनकें दिखानी है आपको, मदीना मुनव्वरा में हज करने के लिए जो लोग आए हुए हैं, और मदीना की फ़ज़ा माशाल्लाह इस टाइम कैसी है, क्योंकि हज का सीज़न चल रहा है। आपको पता है जब हज का सीज़न चल रहा हो तो सुभान अल्लाह, मस्जिद नबवी शरीफ हो या फिर मक्का हो, तो उसकी रौनकें एक दवाला हो जाती हैं। उसमें जैसे भी आपको अगर कोई यानी अगर हरम में जाएँ तो बहुत सुकून मिलता है हुजाज कराम को देख के। तो माशाल्लाह अब हम चल के इंशाल्लाह चलते हैं। नमाज़ मगरिब भी हमने वहाँ पे पढ़नी है, उसके बाद यानी सलाम भी पेश करना है इंशाल्लाह। उसके बाद थोड़ी सी जो भी व्लॉग में आएगा इंशाल्लाह आप इसी व्लॉग में देखेंगे। इस व्लॉग को एंड तक देखिएगा, क्योंकि इंशाल्लाह आपको सुकून आने वाला है इस व्लॉग को देख के, मदीना की रौनकें देख के इंशाल्लाह। ये देखें माशाल्लाह कैसे हाजी बैठे हुए हैं यहाँ पे, होटल से बाहर ठंडी हवा, मौसम की हवा ले रहे हैं मदीना मुनव्वरा की। माशाल्लाह ये मस्जिद नबवी के अंदर देखें हुजाज कराम नमाज पढ़ रहे हैं, और नमाज के बाद की मंजर है, सुभान अल्लाह, रश काफ़ी भर चुका हुआ है। मौजूद हूँ जी रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने। आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप दुरूद शरीफ पढ़ लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक व सल्लिम सल्ली अलैहि। सलाम भी आप पेश कर सकते हैं, वो भी लाजम पेश कीजिएगा, जबकि मैं थोड़ा आगे जाके वहाँ पे सलाम पेश करना है। और आने वाला है हाजी 2025। अभी फ़िलहाल मदीना में रश ज़्यादा है, आने वाले दिनों में हाजी जो है ना मक्का में चले जाएंगे। जैसा कि आपको पता ही है हज मक्का में ही होता है। तो अभी जो है ना हम अंदर चल रहे हैं, सलाम पेश करते हैं। जब मदीने चलते हैं, यहाँ सुरूर दिल है, वहाँ का जो आलम है वो हमको मिलते हैं। लबों पर मोहम्मद का नाम प्यारे लगाते हैं, दुआ है हर दिल की, मदीने का सफ़र हम करते हैं। रूह में खुशबू है उनकी मोहब्बत की, जो मदीने की गलियों में रोज़ो शब मुकतबा बुकते हैं। ये दुनिया की फकरों से आज़ाद हम हैं, सिर्फ नबी के दर पर जा। और यहाँ पे ये देखिए ये मिंबर रसूल है, यहाँ पे इमाम खुतबा दिया करते हैं अभी इसी टाइम। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी यहीं पे इसी जगह पे जो मेंबर हुआ करता था उस टाइम वो खुतबा दिया करते थे। यहाँ पे रियादुल जन्नह में आने के लिए आपको लाजिम है कि अपॉइंटमेंट लेना पड़ेगा, बगैर अपॉइंटमेंट के यहाँ पे आपको रियादुल जन्नह में नहीं आने देंगे। और ये जो सलाम पढ़ने के लिए जा रहे हैं ये बगैर अपॉइंटमेंट के है। वो जहाँ पे सीढ़ियाँ ऊपर जा रही है यहाँ पे मुअज्जिन अज़ान दिया करते हैं, जहाँ पे हज़रत बिलाल अज़ान दिया करते थे।
يا حبيب الله. وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا سيدي يا نور من نور الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين. الصلاة والسلام عليك يا نور الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا شفيع الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نور الله. صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم صل عليه. اللهم صل على سيدنا محمد وبارك وسلم صل عليه. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم صل عليه. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل محمد وبارك یہاں پہ جی ماشاءاللہ حجاج کا سامان اتارا جا رہا ہے جو اس ہوٹل میں جو ہے نا رہتے ہیں. یہ ان کا سامان اتارا جا رہا ہے. بسیں ابھی آئی ہوئی ہیں ماشاءاللہ. حج کی رونق مدینہ پاک میں سبحان اللہ. حجاج کی خدمات کے لیے لوگ ہیں جو لیگیج وغیرہ اٹھا کے اندر ہوٹل میں رکھ رہے ہیں. یہاں سے لیگیج وغیرہ اٹھا کے ہوٹل کے اندر رکھے جا رہے ہیں حاجیوں کے. اور حج پہ یہ کافی ساری سہولیات ہوتے ہیں جو مطلب عمرے پہ نہیں ہوتی. جو لوگ عمرے پہ آئے ہوتے ہیں ان کو یہ سہولیات نہیں ملتی. اب دیکھیں یہاں پہ یہ بھی عملہ ہی ہے جنہوں نے بیگ وغیرہ لیگیج وغیرہ اٹھا کے اندر بیگ ہوٹل میں رکھنے ہوتے ہیں. یہاں پہ یہ بیگ اتارے جا رہے ہیں. بسیں آئی ہوئی ہیں ماشاءاللہ. لائنیں لگی ہیں پیچھے. اور یہاں پہ دیکھیں ماشاءاللہ یہاں پہ بھی لائنیں لگی ہوئی ہیں. آگے میں آپ کو چل کے دکھاتا ہوں کہ کھانا جہاں پہ اتارا جا رہا ہے حاجیوں کے لیے اور حجاج کرام کے لیے کھانا دیا جا رہا ہے ہوٹل میں. سارے قافلے حاجیوں کے ہی ہیں. حاجیوں کی بسیں ہیں سبحان اللہ. اور 2025 حج کرنے کے لیے جو لوگ یہاں پہ آئے ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سعادت بخشی ہے حج کرنے کی, یہ وہ خوش نصیب حاجیوں کی بسیں ہیں. اور مدینہ منورہ میں اس ٹائم دیکھیں یہاں پہ بھی سیکورٹی الرٹ ہے. سیکورٹی مدینہ میں ابھی جو نا ویسے کافی الرٹ ہے یہاں پہ. یہ یہاں سے کھانا اتارا جا رہا ہے. ڈنر ہے رات کا جو باہر سے گاڑیاں لے کے آتی ہیں. باہر کچن ہوتے ہیں مدینہ شہر سے باہر. یہ مدینہ کے اندر بھی ہوتی ہیں لیکن یہ وہاں سے پھر پارسل ہوتا ہے. پارسل ہو کے پھر یہاں پہ اتارا جاتا ہے. اب یہ حاجیوں کو دیا جائے گا اندر نماز عشاء کے بعد ماشاءاللہ. تو دیکھیں یہ ان کا کھانا جو ہے ڈنر اتارا جا رہا ہے یہاں سے گاڑی سے اور یہ ہوٹل کے اندر جائے گا. جتنے بھی ہوٹلز ہیں یہاں پہ اب ہوٹلوں میں حجاج 2025 حج 2025 کرنے کے لیے جو لوگ آئے ہوئے ہیں مختلف کنٹری سے انہوں نے سٹے کیا ہوا ہے. یہ ماشاءاللہ دیکھ رہے ہیں جتنے بھی ہوٹلز ہیں مدینہ کے قریب مرکزیہ میں سارے حج کرنے کے لیے جو لوگ آئے ہیں انہوں نے سٹے کیا ہوا ہے. آپ لوگ حج کرنے کے لیے آ رہے ہیں
یہ جو چھوٹی چھوٹی گاڑیاں کھڑی ہیں یہ بھی حجاج کی خدمات کے لیے ہیں. اگر بزرگ حاجی ہیں انہوں نے کہیں پہ سفر کرنا ہے، یہ ویسے جاتی ہیں مسجد قباء کی طرف. یہ مسجد قباء میں جانے والی گاڑیاں ہیں جو آپ کو لے جائیں گی وہاں پہ. یہ تقریباً 20 ریال لیتی ہیں مسجد قباء لے جانے کا اور لے آنے کا. یہاں پہ دیکھیں ماشاءاللہ چھوٹی سی گاڑی ہیں. تو یہ دیکھیں بس ٹائپ ہی ہیں جیسے بسیں ہوتی ہیں بڑے والی. روڈ نے یہ جا رہا ہے مسجد قباء کو، طریق منشا بولتے ہیں، یعنی پیدل جانے والا روڈ سیدھا مسجد قباء جاتا ہے. تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. امید کرتا ہوں کہ آپ کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ اس طریقے کی اور ویڈیوز آپ کو ملتے رہیں. اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا اور بتائیے گا کہ آپ کون کون سی زیارتیں کرنا چاہتے ہیں تاکہ میں آپ کو وہ زیارتیں کروا سکوں. تو تب تک کے لیے اللہ حافظ. انشاءاللہ ملتے ہیں ایک بہت جلد ایک نئے ویڈیو میں.